अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द फैक्ट शीट यूट्यूब चैनल। इसराइल सीरीज़ के पहले हिस्से में हमने डिस्कस किया कि कैसे इसराइल बना। आज हम इसराइल में बसने वाले यहूदियों की सकाफ़त के बारे में बात करेंगे। इसराइल ऐसी सरज़मीन है जो दुनिया के 3 मज़ाहिब की मुक़द्दस तरीन जगहों में से एक है। हमारी बड़ी ईद, छोटी ईद, ईसाइयों की ईस्टर और क्रिसमस, इसराइलियों के त्यौहार क्या हैं, क्यों होते हैं, कब होते हैं, इस बारे में आज आपको बताएंगे। अपने सरों पर रखी टोपी क्यों पहनते हैं और उसे क्या कहते हैं, सर की लिटें क्यों निकाली होती हैं, दीवार में सर क्यों मारते हैं, मातम क्यों करते हैं, बहरे मुर्दार में लोग क्यों नहीं डूबते, हम इस वीडियो में सब बताएंगे। इसराइल का मायनी है अल्लाह का बंदा या रात की तारीकी में अल्लाह की तरफ चलने वाला, और ये लक़ब हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का था और उनकी कौम को बनी इसराइल कहा जाता है। ये जब एक दूसरे से मिलते हैं तो शलोम अलैकुम कहते हैं, जो अस्सलामु अलैकुम से मिलता जुलता है। दुनिया में तकरीबन 14 मिलियन यहूदी आबाद हैं, जिनकी अक्सरियत अमेरिका और इसराइल में रिहाइश पजीर हैं। यहूदी हज़रत आदम से लेकर मलाकी तक जितने भी अंबिया गुज़रे हैं, उन सबको अंबिया मानते हैं या बाकी बाद में आने वाले अंबिया का इनकार करते हैं। आबादी के लिहाज से दुनिया में सबसे ज़्यादा बैचलर्स इसराइल में हैं। हमारे यहाँ डिग्री की अहमियत सिर्फ़ नौकरी के हसूल तक है, जबकि वहाँ स्टूडेंट्स को तब तक डिग्री नहीं मिलती जब तक वो कोई रिसर्च और आइडिया पेश नहीं करता। यहूदियों की मुक़द्दस तरीन किताब तलमूद के मुताबिक दुनिया का ये फ़ेज़ 6000 साल पर मुहित है। उनका साल सितंबर में शुरू होता है, इसे ये जश्न तिशरी कहते हैं। अमरानी में इस दिन को रोश हाशाना यानी साल का सर कहा जाता है। इनके कैलेंडर में 5789 साल पूरे कर लिए हैं। इनके अक़ीदे के मुताबिक दुनिया के ख़ात्मे में अब सिर्फ 221 साल बाकी हैं और अल्लाह के यहाँ एक दिन 1000 साल का है। इसराइलियों के लिए 6 का हिस्सा बहुत अहमियत का हामिल है। उनका मानना है कि अल्लाह ने आसमान और ज़मीन को 6 दिनों में तख्लीक किया और अल्लाह ने 7 दिनों में से 6 दिन उन्हें काम करने की इजाज़त दी, मगर 7वें दिन यानी यौम सब्त हफ्ते के दिन इन पर काम करने की पाबंदी लगा दी। आप अगर इनका झंडा देखें तो इस पर 6 कोनों वाला सितारा नज़र आता है, जिसे स्टार ऑफ डेविड यानी सितारा दाऊदी कहा जाता है, और ये सितारा उनकी पहचान कहलाता है। ये अपने बच्चों को एक लीडर की तरह ट्रेन कर रहे हैं और कहते हैं कि हमारे आने वाले बच्चे $बिलियन का बिज़नेस करेंगे। इनके यहाँ जब कोई औरत उम्मीद से होती है तो मियाँ बीवी घर से टीवी, इंटरनेट, मोबाइल गेम्स दूर कर देते हैं और दिन रात मैथ के क्वेश्चंस बोल कर हल करते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा शतरंज खेलते हैं ताकि बच्चे में शातराना चालें चलने की सलाहियत पैदा हो। इस तरह बच्चे की नशोनुमा करके उसमें स्किल्स डेवलप कराई जाती हैं। औरत के लिए ड्राई फ्रूट्स और जूसेस का इस्तेमाल ज़्यादा किया जाता है और बच्चे की पैदाइश के बाद उसे तीर अंदाज़ी सिखाई जाती है, जिससे सीखने का हुक्म हमें है। मौजूदा दौर इंटरनेट का है और दुनिया इस इंटरनेट कंपनीज़ को अपनी हर मालूमात दे चुके होते हैं। इसराइल में 13 साल के बच्चे को हैकिंग सिखाई जाती है और इसके तजर्बात भी कराए जाते हैं। नाज़रत शहर जिसके बारे में कहा जाता है, ये हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम और हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम का घर था और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत भी इसी शहर में हुई थी। दोस्तों, इसराइल में सबसे बड़ा जश्न का दिन हैप्पी पासोवर यानी ईद फसह का होता है, जो 7 दिनों यानी 15 अप्रैल से 22 अप्रैल तक मनाई जाती है। ये दिन फ़िरौन से आज़ादी के तौर पर मनाया जाता है। इनकी दूसरी ईद पोरियम कहलाती है। ईरानी बादशाह ने हामान के कहने पर यहूदियों को कत्ल करने का हुक्म दे दिया, लेकिन हुक्म लेकर जाने वाले ने मलका को बता दिया। इसने हामान को ही कत्ल करवा दिया, इसलिए इसको यौम निजात के तौर पर मनाते हैं और ये हर साल के आखिरी महीने की 14 तारीख को मनाया जाता है। इनका तीसरा त्यौहार ओश शाहाना है।
اس کو جشن نوروز بھی کہتے ہیں۔ اس دن صبح سے شام تک نسنگے پھونکے جاتے ہیں۔ روٹی اور پھل کو شہد میں ڈبو کر کھایا جاتا ہے۔ اسرائیل میں دنیا کی تیسری بڑی شرح ہے جہاں 55% خواتین مردوں کی جگہ کام کرتی ہیں۔ ہولی چرچ آف سپلچر قبر کو کہتے ہیں۔ عیسائیوں کے نزدیک یہ پاکیزہ ترین جگہ ہے جہاں ان کے خیال میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو کروسیفائیڈ کیا گیا تھا، لیکن قرآن کریم کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمانوں پر زندہ اٹھا لیا گیا تھا، جبکہ ان کی جگہ کسی اور کو ہم شکل بنا دیا گیا تھا جسے کروسیفائیڈ کر لیا گیا تھا۔ عیسائی روایت کے مطابق اس چرچ کی پہلی منزل پر واقع پہاڑی پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مصلوب کیا گیا تھا۔ اس کے بعد ان کا جسم پہاڑی کے نیچے لایا گیا اور انسانی جسم کی طرح لمبی چوڑی پتھر کی سل پر ان کے جسم پر تیل لگایا گیا۔ یہ پتھر آج بھی یہاں موجود ہے جسے عیسائی زائرین چومتے ہیں۔ یہاں سے تھوڑے فاصلے پر دفن کرنے لے جایا گیا۔ دفن کرنے سے پہلے ہی یہاں سے اوپر ان کا جسم آسمانوں کی طرف اٹھا لیا گیا۔ القدس یا یروشلم وہ شہر ہے جسے عیسائی، یہودی اور مسلمان تینوں مقدس مانتے ہیں۔ یہودیوں کا عقیدہ ہے کہ یہی وہ جگہ ہے جہاں انسان کی تخلیق ہوئی تھی اور یہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی کی تیاری کی۔ مسیحی سمجھتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو یہیں مصلوب کیا گیا تھا اور یہی ان کا سب سے مقدس کلیسا پاکی ہے۔ مسلمانوں کے عقیدہ کے مطابق حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج پر جانے سے قبل یہیں ایک سال 24,000 انبیاء کی امامت کرائی تھی۔ یہ انبیاء کرام کا شہر ہے جس کی بنیاد 4000 قبل مسیح رکھی گئی۔ فروری 638 عیسوی میں مسلمانوں نے بغیر جنگ کیے یروشلم فتح کر لیا۔ یہاں پہلا چرچ 66 عیسوی میں بنا تھا جسے رومن بادشاہ ہادریان نے گرا کر ٹیمپل تعمیر کرا دیا تھا۔ 326 عیسوی میں یہودیت سے عیسائیت قبول کرنے والے بادشاہ کانسٹنٹائن نے ہر ایک چرچ تعمیر کرایا۔ بعد میں عیسائی فرقے اس پر قبضے کے لیے لڑتے رہے۔ بحیرہ روم کے ساحل پر واقع حیفا بندرگاہ ملک کی سب سے بڑی بندرگاہ ہے۔ یہاں کا موسم ایشین ممالک کی طرح خشک اور گرمی پڑتی ہے۔ یہودیوں کے وضو کے متعلق معلومات ہیں کہ ان کا وضو 3 سے 4 مرتبہ دونوں ہاتھوں کو باری باری پانی سے دھونا ہوتا ہے۔ یہ اپنے سر پر ٹوپی لیتے ہیں جسے کفا کہتے ہیں۔ ماتھے اور بائیں بازو پر ٹفلن باکس پہنتے ہیں۔ کندھوں پر شال لیتے ہیں جسے طالد کہتے ہیں۔ یہودی دیوار گریہ پر آ کر زور سے تلاوت کرتے ہیں، روتے ہیں، دعائیں مانگتے ہیں اور بیرون ممالک سے آنے والے اپنے دوستوں کے لیے دعائیہ خطوط لے کر آتے ہیں جو اللہ کے نام پر ہوتے ہیں۔ وہ رکے اس دیوار کی اینٹوں کے درمیان درزوں میں پھنسا دیے جاتے ہیں۔ دنیا کی سب سے بڑی ہیروں کی مارکیٹ اسرائیل میں ہے اور اسے بطور کرنسی بھی قبول کیا جاتا ہے۔ اسرائیلی دنیا میں سب سے زیادہ فروٹ کھائے جانے والے مانے جاتے ہیں۔ اسرائیل کی کرنسی شیکل ہے جو پاکستانی 39.31 روپیوں اور انڈین 19.31 روپیوں کے برابر ہے۔ اسرائیلی نوٹوں پر ورٹیکل تصویریں چھاپنے کی بجائے ہاریزنٹل چھاپی جاتی ہیں۔ منورہ اسرائیل کا سرکاری نشان ہے اور یہودیوں کی مقدس مذہبی علامت ہے۔ یہ 6 سلاخوں والا ایک شمع دان ہے۔ یہ جھاڑی منورہ سے ماخوذ ہے۔ یہ ان کی عبادت گاہوں میں بھی موجود ہوتی ہے۔ ناظرین، مشرقی اور وسطی یورپ میں بسنے والے اشکنازی یہودی کہلاتے ہیں اور ان کا سب سے بڑا فرقہ آرتھوڈکس ہے جو کٹر خیالات کا مالک ہے، اور اس کے بعد الٹرا آرتھوڈکس ہے جو دین میں کسی قسم کا رد و بدل تسلیم نہیں کرتے۔ کالے ہیٹ اور کالے لمبے بال اور کالے لمبے کوٹ پہنتے ہیں۔ ان کے لباس کو جلبیہ کہا جاتا ہے۔ بحیرہ روم کے ممالک میں بسنے والے سپاتری یہودی اور ایشین ممالک میں بسنے والوں کو مزراجی یہودی کہا جاتا ہے۔ ان کی
عبادت گاہ کا دن جمعہ کی رات کو شروع ہو کر ہفتہ کی شام تک ہوتا ہے، جسے یوم شبات کہتے ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اسرائیل کی معاشی اور دفاعی طاقت کے بارے میں بات کریں گے۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کریں اور دا فیکٹ شیٹ یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔